الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. حضرات علماء کرام، معزز بزرگوں اور بھائیوں اور عزیز طلبا، آج کا یہ پروگرام جو تحفظ ختم نبوت کے عنوان سے آپ حضرات نے منعقد کیا ہے، یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے. جب سے آقا نامدار سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر نبی بنا کر مبعوث کیے گئے، 40 سال کے شریف میں جب آپ کو نبوت کی خلعت سے نوازا گیا تو صرف نبوت سے نہیں نوازا گیا بلکہ ختم نبوت سے نوازا گیا. دیگر انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام جو حضرت آدم علیہ نبی کے نام علیہ السلام سے سلسلہ شروع ہوا، سب سے پہلے انسان ہیں، سب سے پہلے پیغمبر، سب سے پہلے نبی. تو جتنے بھی اللہ تعالیٰ کے یہ برگزیدہ بندے دنیا میں آئے ان کی تعداد ایک مشہور روایت کے مطابق 1,24,000. یہ حضرات اللہ تعالیٰ کی طرف سے منتخب شدہ افراد ہوتے ہیں. نبی بننے کا کوئی کورس نہیں تھا، کوئی نصاب نہیں تھا کہ اتنی محنت کر لو، اتنی ریاضہ کر لو، اتنے مجاہدہ کر لو، نبی بن جاؤ. خود اس شخص کو معلوم نہیں ہوتا تھا کہ میں نبی بنایا جاؤں گا. لیکن اللہ تعالیٰ اپنے علم کے مطابق جس شخص کو نبی بنانا چاہتا تھا، جس زمانے میں، جس علاقے کے لیے، جس خاندان کے لیے، جس خطے کے لیے، اس کی تربیت پہلے سے ہوتی تھی. کسی عقیدہ کفریہ میں، شرکیہ میں، بدعملی میں وہ مبتلا نہیں تھا. بہت صاف ستھری زندگی اس کی، کئی کئی طرح ماحول جس میں وہ پیدا نہ ہوا، لیکن خود اس کی اپنی ذاتی زندگی بڑی عام تھی. وہ بھیج کیا تھا اللہ تعالیٰ کے لوگوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ تمہارا آج تمہاری جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، اس نے تمہیں دنیا میں کن کاموں کے کرنے کی اجازت دی ہے اور کن کاموں سے نہ کرنے کے پاس. اس وجہ سے تم نے بیکار سے پیدا کیا ہے، مقصد سے پیدا نہیں کیا. تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا مالک ہم سے کیا چاہتا ہے، کیا کام کرے، کیا کام نہ کرے. انسان کو ہم شروع ہوتا تھا ہمارے اللہ تعالیٰ، لیکن وہ اس قابل نہیں ہے کہ اللہ کی مرجعات اور نبیات کو صرف عقل کے ذریعے سے سمجھ سکتا. اس کے لیے شریعت کی ضرورت، اللہ کے سے بتانے والوں کی ضرورت. انہی نے بتانے والوں کا نام پایا ہے انبیاء علیہ السلام. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ نبوت کا سلسلہ جاری رہا اللہ تعالیٰ کی طرف سے. نبی بنائے جاتے رہے،
یہ بات نہیں کرے بلکہ ایک زمانے میں کئی پیغمبر یہ بھی ہوتا تھا, لیکن بہرحال صرف اپنے علاقے کے لیے محدود مدت کے لیے اور اپنے خاندان کے لیے محدود مدت بھی کے لیے ہوا اس کے بعد آتا تھا. جب السلام کی پیدائش بھی مکمل نہیں ہوئی اسی وقت سے طے ہو چکا تھا کہ اس سلسلے کو اللہ تعالیٰ ہم کہیں فرمائیں گے ختم کریں گے اور ہر وعدہ کے اصل بھی جنازہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا لگا حاجی نے خبر دی تو نبی سب ہو گئے جتنے بھی اللہ کی طرف سے اللہ کی باتیں بتانے والے ہوئے سب نبی ہو گئے. ان میں سے ایک دفعہ ایک دفعہ جس کو رسول بھی کہا جاتا ہے وہ نبی بھی ہوتے ہیں رسول بھی ہوتے ہیں. رسول خاص طور پر انبیاء علیہ السلام کو کہا جاتا ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ کا وہ نئی کتاب عطا فرمایا تھا, نئی شریعت دیا تھا انہیں انبیاء نے. تو اکثر تو ایسا ہوتا تھا کہ پہلی ہی شریعت جو نبی پیش کیا جاتا تھا یا چلا گیا اسی سے کوئی نئی کتاب نہیں آیا تھا, لیکن کبھی کبھی نئی کتاب آیا نئی شریعت آیا. جو پیغمبر اس طرح کی نئی شریعت پیش کرتا تھا نئی کتاب پیش کرتا تھا اس کو نبی کے ساتھ رسول بھی کہا جاتا. تو ایک کتاب اور پیش آ رہے ہیں یہ تو نبی کے ساتھ آ جاتا. ان ایک لاکھ نوبیس ہزار میں رسول جو ہوئے ہیں ان کے مطالعے کی یہ بات آیا کہ سلام میرے اندر بابا تین تو کچھ نبی وہ ہوئے ہیں جن کو رسول بھی کہا گیا یعنی جن کو نئی شریعت دی گئی. ہمارے آقا سرکار جواب صلی اللہ علیہ وسلم نبی بھی ہیں اور رسول بھی ہیں, کیونکہ آپ کے ذریعے سے ہم کو نئی شریعت ملی ہے نئی کتاب ملی ہے جس کا نام قرآن کریم. تو رسول اور مولویوں میں نے کہا کہ تین سو کچھ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی رسول ہیں ان کو تورات ملی ہے, تو اللہ کا رسول ہونا یہ آپ کا خاص مقصد نہیں ہے, اور اور بتایا جاتا ہے اس لیے آگے ایک لفظ اور ہے ولا کے رسول اللہ وخاتم النبی. آیت کریمہ کی کوئی تفسیر میں اس مدیش کے شانہ کے حصے میں برام موجود اللہ جاتا ہوں کہ حضور عبد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ نبی رسول ہوگا, اور جو رسول ہوگا وہ نبی ہوگا.
تو آپ کی بھی ہے اور رسول بھی ہے. لیکن یہ بات کو اور بھی بتایا جا رہی ہے کہ نبی بھی ہے رسول بھی. آپ کی جو خصوصی بات ہے وہ اگلے لفظ میں کہہ رہے ہیں ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے خاتم ہیں. پر غور فرمائیے کہ ولکن رسول اللہ لفظ رسول کو نکل آیا, آگے عبارت نہیں ہے کیا جائے گی ولکن رسول اللہ وخاتم الرسل, کہ محمد اللہ تعالیٰ کے رسول ہے اور تمام رسولوں کے آخر میں ہیں, کیونکہ آپ کو یاد کیا گیا لفظ رسول سے. تو آپ کی شان امتیازی کو بیان کرنے کے لیے یہ فرمایا جاتا تھا, بظاہر یہ سمجھ میں آتا ہے کہ آپ رسولوں کے خاتم ہیں, لیکن یہ نہیں کہا گیا بلکہ فرمایا گیا ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. یعنی یہاں پر بجائے رسول کے نبی کا لفظ استعمال کیا گیا خاتم النبیین کہا گیا. قرآن کریم میں کوئی لفظ بلا وجہ نہیں آیا ہے, اس کی حکمت اور مصلحت ہوتی ہے. بجائے خاتم الرسل فرمانے کے خاتم النبیین فرمانے کا فائدہ کیا ہے؟ حضرات علماء نے یہ فائدہ سمجھایا اور بتلایا کہ اگر خاتم الرسل کہہ دیا جاتا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم رسولوں کے آخر میں ہیں, رسولوں کے خاتم ہیں, تو کسی کو, کسی گمراہ جماعت کو یہ کہنے کا موقع مل جاتا کہ یہ آپ رسولوں کے آخر ہیں جو نئی شریعت لایا کرتے ہیں, لیکن نبیوں کے آخر نہیں ہیں آپ. نبی عام ہے, چاہے شریعت لے کر آیا ہو چاہے شریعت لے کر نہ آیا ہو, سب نبی کہہ رہا تھا. لہذا میں ایک ایسا شخص ہوں کوئی کہنے والا کہہ سکتا ہے کہ میں نبی کا نبی ہوں, کیونکہ حضور رسولوں کے آخر ہیں, تشریعی انبیاء کے آخر ہیں. میں بھی نبی ہوں لیکن میں غیر تشریعی ہوں, میں شریعت کے لیے نہیں آیا لگا میں نبی ہوں. کسی کو یہ موقع مل سکتا تھا یہ کہنے کا کہ میں بھی نبی ہوں کیونکہ حضور کو تشریعی انبیاء کا آخر کہا جاتا ہے, اور میں نبی ہوں میں غیر تشریعی ہوں, میں شریعت کے لیے نہیں آیا لگا میں نبی ہوں. میرے دادا سچا ہے, یہ بات کہنے کا موقع مل سکتا تھا اگر خاتم الرسل پر بنایا جاتا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے راستے میں بند کر دیا بالکل کہ خاتم النبیین جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے آخر میں ہیں, یعنی چاہے شریعت لے کر آئے ہوں چاہے شریعت لے کر نہ آئے ہوں, ہر اعتبار سے جن کو نبی بنایا جاتا تھا آپ کے آخر میں ہے. لہذا اب کسی کا یہ کہنا کہ میں نبی ہوں کسی اعتبار سے اس کو نہیں سنا جائے گا, ایسا کہنے والا سچا نہیں ہو سکتا, جھوٹا ہی ہوگا. یہی وجہ ہے کہ جب آپ کی حیات مبارکہ میں ایک شخص نے نبوت پر دعویٰ کیا تھا, اس کا نام مشہور ہے, کیا نام تھا؟ یہ اس کا نام ہے, نام اسے کیا کہیں کہ ماں باپ نے پیدا تھا وقت جو نام طے کیا ہے اس کو نام کہا جاتا. تو یہ بتائیے کہ مسلمان کے ماں باپ نے اس کے پیدا ہونے کے بعد نام رکھا تھا؟ مسلمہ کا باپ اس کے ماں باپ نے رکھا تھا نا, اس کے ماں باپ نے نام رکھا صرف مسلمہ, صرف مسلمہ نام
مسلمہ کا زیادہ نہیں رکھا تھا. یہ گلگلاب کا جو لفظ خود بخود آٹومیٹک زبان پر آتا ہے اس لیے نہیں آتا کہ اس کے ماں باپ نے اس کا نام نہیں رکھا تھا مسلمہ کا زیادہ. یہ کوئی تاریخ کا جملہ ہوا ہے. گلگلاب کا زمانہ ہے مہا بھوتا پڑھ لے درجے میں جھوٹا تو ماں باپ یہ نام رکھیں گے تو صرف مسلمہ کا نام رکھا. لیکن آج جب اس کو کوئی مسلمان یاد کرتا ہے تو قذاب کے نام سے یاد کرتا ہے. یہ کیوں کرتا ہے؟ ہم گالی دے رہے ہیں؟ لوگ کہیں گے میرے شرافت سے گری گری بات ہے. کیسے یاد ہو بھائی تہذیب ہونی چاہیے قذاب دے دے ہو اعتراض والے نہیں کریں گے. مگر ہمیں کہنا وہی ہے مسلمان قذاب. کبھی آپ کہیں گے حضرت مسلمہ نبی کہا ہے احترام سے بولا ہے کبھی یا مسلمہ صاحب کبھی بولا ہے نہیں بولا ورنہ بولے گے تو نہیں بولے اس کی کوئی وجہ ہوگی نا تو وجہ سمجھ لیجیے ذہن میں رکھیے. یہ کذاب اس کے نام کتاب سے جو چھلا بن گیا یہ حقیقت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہوا لفظ ہے. اس کے نام کے ساتھ آپ کو تاریخ یا اعتبار سے معلوم ہوگا کہ اسی شخص نے مسلمہ کے کتاب میں جب نبوت کا دعویٰ کیا تو ایک خط لکھا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس کی ہیڈنگ یہ تھی کہ من مسلمہ رسول اللہ الى محمد رسول اللہ. یہ حج جا رہا ہے محمد کی طرف سے جو سچے رسول ہیں اور مسلمہ کے نام جو جھوٹا رسول ہے مہا جھوٹا ہے. تو الکذاب یہ کیوں جھوٹا کہا گیا؟ اس لیے کہا گیا کہ اس نے جھوٹا دعوی نبوت کیا. جھوٹا دعوی نبوت کرنے کی وجہ سے اس کو کذاب کہا گیا. تو اس لیے اب دنیا کے اندر جو بھی نئی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ صادق نہیں ہو سکتا. وہ کاذب ہی ہوگا بلکہ جھوٹے کا کذاب ہوگا. جھوٹا جھوٹا بتا جھوٹ بولنے والا نہیں ہے بہت بڑا جھوٹ بولنے والا اس کو کہا جائے. تو اس لیے اب وہ سلسلہ بند ہو چکا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء خاتم النبیین قرآن کریم میں نزل نبی جمع کر دیا جاتا ہے. انبیاء بھی خاتم النبیین. اب یہ معنی کیا ہے اس کو ہمیں کسی لغت کی کتاب سے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. خود حدیث پاک میں اس کے ترجمہ موجود ہے. حدیث بعد میں اے جناب آپ فرمایا کہ انا خاتم النبیین. یہی ہے کہ میں خاتم النبیین ہوں. کیا مطلب خاتم کا؟ اگلے جو یوں نے اپنا ترجمہ کیا ہے لا نبی بعد میں نبیوں کا خاتم ہوں یعنی میرے بعد کسی کو نبی نہیں بنایا جائے گا لا نبی بعد. اور آپ کے بعد جب کسی کو انہوں نے نہیں بنایا جائے گا قیامت تک تو اس لیے خاتم کے معنی ہوتے ہیں آخر کہ تمام نبیوں کے آخر میں ہیں. اب کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ مجھے بھی اللہ تعالیٰ نے وہ منصب دیا ہے اللہ تعالیٰ میرے پاس بھی غیب کی خبریں بھیجتے ہیں اور میں بھی لوگوں کو اللہ کی مرضیات نا مرضیات بتاؤں گا اور بتانے والا ہوں. اگرچہ میں نئی شریعت لے کر نہیں آیا پرانی شریعت پر کے مطابق میں اللہ کی طرف سے بتانے والا ہوں کچھ بھی سمجھ جائے. تو میں نے یہ بات عرض کی کہ یہ سلسلہ نیا نہیں ہے.
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہی سے یہ بات شروع ہو چکی. آپ نے پیشین گوئی فرمائی تھی اور سچے نبی کی پیشین گوئی فردن فردن 100% صحیح ہوا تھا, ایک بھی غلط نہیں ہو. تو آپ کی پیشین گوئیوں میں یہ بات شامل ہے کہ آپ نے میرے فرمایا تھا کہ میری امت کے اندر جو مسلمان کہلاتے ہیں کلمہ پڑھتے ہیں ان کے اندر قیامت تک 30 بڑے جھوٹے پیدا ہوں گے. ہر شخص یہ دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے, اس لیے مسلمہ یا اس کے طرز پر جس زمانے میں جس شخص نے بھی نبوت کا دعویٰ کیا ہے امت کے تمام مقاصد فکر نے ان کا وہ ہے کہ جو بھی اپنا نقطۂ نظر رہا ہو جو فروئے سلام کہ جاتا ہے اور جن کی وجہ سے کوئی آدمی اسلام کے دائرے سے باہر نہیں جاتا, ان سب طبقات میں ایسے لوگوں کو جو نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں دائرہ اسلام سے باہر کرنا ہے, چاہے وہ ظاہر میں قرآن پڑھتے ہوں حدیث پڑھتے ہوں آیت کریمہ کی ترجمے بھی اسی طرح سے کرتے ہوں نماز پڑھتے ہوں روزہ رکھتے ہوں, لیکن یہ لوگ اس عقیدے کی وجہ سے کہ کسی شخص کو وہ حضور کے بعد نبوت کے منصب پر فائز سمجھ رہے ہیں وہ ایمان والے نہیں کہلاتے. ایمان والا اسلام والا بننے کے لیے یہ بنیادی پتھر ہے. صرف نماز پڑھ لینا روزہ رکھ لینا تلاوت کر لینے کی وجہ سے آج بھی مسلمان نہیں بن سکتا. بہت سے غیر مسلم ہیں جو مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے داڑھی بھی رکھتے ہیں, قرآن شریف کی تلاوت بھی کرتے ہیں, بعض تو نمازیں بھی پڑھتے ہیں. بہت سے عیسائی ہیں امام بن کر برسوں نماز پڑھاتے ہیں, بعض مسلمان عیسائی ہیں بعض. تو ایسے دھوکے دینے والے تو پیدا ہوتے رہے ہیں, انہی میں سے یہ طبقات ہی ہیں جو منکرین حق بنے ہوئے ہیں, چاہے کسی نام سے آئے ہو کسی زمانے میں. ہماری قسمت کے اندر جو شخص اس صدی کے اندر, جس پر ایک صدی گزر چکی ہے, 1908 کے اندر اس کا انتقال ہوا تھا, مرزا غلام احمد قادیانی. قادیان یہ امرتسر کے قریب گرداسپور ایک ضلع ہے, اس کا ایک گاؤں ہے قادیان, وہاں کا رہنے والا تھا. 1839-40 میں پیدا ہوا تھا انگریزوں کے زمانے میں اور 1908 کے اندر یہ مرا. تو اس شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا, وہ مسلمہ پنجاب بھی کہلایا جاتا تھا. تو یہ ہو یا کوئی بھی ہو جو قرآن کریم کی تحریفات کر کے احادیث میں تحریفات کر کے مسلمانوں میں گھس کر, کیونکہ بغیر قرآن کریم کا نام لیے ہوئے بغیر حدیث پاک کا حوالہ دیے ہوئے کوئی مسلمان کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہوتا, اس لیے تحریفات کے ذریعے سے گھستے ہیں اور لوگوں کو ورولاتے ہیں. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے کا پیشین گوئی کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم آگاہ رہیں, ایسے لوگوں سے آگاہ رہیں, ان کی تحریفات کو سمجھیں, ان کی باتوں کو سمجھیں, اور جو لوگ ہمارے مسلمان بھائی ان کے کہنے میں آ گئے ہیں ان کو ہم سمجھائیں اور اس غلط راستے سے ان کو بچائیں. اللہ کا فضل ہے کہ آپ کے ہاں یہ محنت جاری ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی شان خاتم النبیین کی حفاظت سے تحفظ, یعنی آپ کی شان خاتم النبیین کا جو عقیدہ ہے وہ لوگوں کے ذہنوں میں محفوظ رہے, مٹ نہ جائے. جب لوگ اس طرح کی باتیں کریں گے کہ اجی ذلی نبی ہو سکتا ہے, مجازی نبی ہو سکتا ہے, غیر خوشی نبی ہو سکتا ہے, جو حضور آخری نبی ہونے کی نشان ہے وہ ختم ہو جائے گا. آپ کا یہ پروگرام اور اس سلسلے کی محنت اور آپ نے ہر مکتب فکر کے حضرات علماء جو اس موضوع پر ویسے وسیع مطالعہ رکھتے ہیں بلایا ہے, یہ بڑی قدر و قیمت کی بات ہے, بڑی ضرورت کی چیز ہے, اور سب کو اس سلسلے کے اندر کندھے سے کندھا ملا کر یہ محنت کرنی چاہیے. وہ اگر اپنی باتوں سے اپنے آپ ہی کو متاثر رکھتے ہیں رکھیں کریں, ان کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے, لیکن ہمارے مسلمان بھائیوں کو اگر وہ ورغلاتے ہیں تو قانونی اعتبار سے بھی ہمیں یہ حق پہنچتا ہے کہ ہم ایسے لوگوں کا نوٹس لیں اور ان کی باتوں کو پیش کر کے مسلمانوں کو صحیح صورت حال سمجھائیں.
اللہ تعالیٰ آپ کی اس کانفرنس کے فوائد ثمرات کو دیر پا ثابت فرمائے اور اس کے ذریعے سے جو لوگ متاثر ہو گئے ہیں وہ واپس آ جائیں اور جو متاثر نہیں ہیں وہ اپنے عقیدے پر استحکام کے ساتھ استمرار کے ساتھ قائم رہیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔